السلام علیکم، کیا حال ہے ویور؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ اللہ پاک تو سلامت رکھے، ٹھیک ہو سو خیریت ہو سو سر جب یوٹیوب چینل جاید حسین کنکریٹ ماسٹر اج کا نواں ولوگ ماشاء اللہ چوک مڑھی تحصیل علی پور ضلع مظفر گڑھ اتھا اج کام کنکریٹ کا جاری ہے۔ ویڈیو شروع کرنے تو پہلے سارے چینل کو سبسکرائب ضرور کرو اور لائک بھی ضرور کرو، تاری بڑی بڑی مہربانی ہو سی۔ مزدور بندے ہیں ویور، پاک محنت لکھ لینے سے نوے نوے ڈیزائن لکھ لینے سے ماشاء اللہ یہ تو مہربانی ہوتی سارے چینل کو تھوڑا اتنے ہی گھن مجھے ایک دفعہ یہ جلدے ہیں، دیکھو ماشاء اللہ یہ کام جاری ہے۔ آج پردی تھی کنکریٹ ہے، یہ پردی لگی ہوئی ہے، پہلے تلے ہی تلے کر گیا سے ہوں اتلی ٹاپ ہے ماشاء اللہ کام فائنل کیا ودا ہو سی، یہ ماشاء اللہ کام ہے چوک مڑھی تے یہ بڑھتے پہ نو ویوار گندے خوہ پانی والے کام ہے ماشاء اللہ لفٹ لگی پی ہے تلے پہلے چلو جرا بھریا سے مکسچر مشین ہے ویوار ہوں اس لفٹ لگی پی ہے ماشاء اللہ یہ شاید اج کھڈے لگا بڑے اج موبائل آ کے ہاتھ ہیں انہیں تے اج موجن لئی پیا کیا کیا او وردیاں لہا سچے وے آ گئے تا ولا تگے سن انجینئر ہیں ساخت تھا بھائی تساں وردیاں دا لہا سچے اچھا اچھا اے صحیح گل ڈیفیکٹ کٹے نے بابا اے ماشاء اللہ لیبر ہے دیکھو کیا ہے بھائی آج چڈے کٹی بھائی کیا ہے طبیعت خراب ہے آج دیوار انی طبیعت خراب ہے کو میں کو لگ دے آج موسم اصل پیارا بڑیا ہے نا آج بادل ہے ویکسین کروانا بھائی ویکسین کروانا بھائی بچاتے کو شام کو اچھا اچھا چلو اللہ خیر کرے بھی آؤں ٹھیک کھڑو نا چلو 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 اے ماشاء اللہ کام ہے بھی بار اے بھی تیار کیا کھڑے انہیں پڑھ دیں تو بعد تقریباً اے بھری سی اے واٹ ویل یہ گندا خوہ ہے ویوار ہن پانی جمع تھی جمع تھی ول ایڈے کٹھا تھی تھوں نکاسی تھی پانی جانی ڈالا بھر ڈالا خالی ہے ہوں جلدی آئے ویوار اتنے ماشاء اللہ اج موسم بڑا پیارا بڑیا کھڑا ہے سہانا موسم سہانا سورج لکتا ودیا بادال بادال آگے ماشاء اللہ ہلی مٹی الاون کار ہے بجری آ گئی ہے بجری لہانی پی ہے آگے ہیں ویور ماشاء اللہ کام ہلے رکیا پہ پانی سلے سلو تھی گیا پانی کا مسئلہ ہے اے بڑھ دیا بڑا اوکھا کام ہے اے جملے پہ ہیں اے بھری پہ یہ دیوار ماشاء اللہ صحیح ماشاء اللہ ماشاء اللہ نہ بیڑی کھڑو ماشاء اللہ
चलो माशाल्लाह चलो चलो हां जी रास्ता तो को काय बड़ा दीते रास्ता सी ऐसा बहुत बड़ा है। अच्छा चल बड़ा औखा काम है यार तुम्हारा है। देखो विवार जियो जियो लगा भाई लगा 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 सारा फट्टी वाला मैन ही होए चैंपियन फट्टी वाला माशाल्लाह ही होए अलीपुर का चैंपियन फट्टी वाला ही होए याती होवे औखे काम दे खड़ा दियो जवान को इवें कटवे सी औखे काम ना एडू माशाल्लाह वीर आबादी आबादी है हाय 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 थिया तो दा माहौल माहौल है माशाल्लाह ट्राली आ गई है जियो जियो माशाल्लाह माशाल्लाह तरीका कार माल दे शपकारे ना है